सिक्योरिटी स्टेटस और सैलरी को उन लोगों से एसोसिएट किया जाता है जो सिविल ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा होते हैं और ब्यूरोक्रेट्स कहलाते हैं, जिन्हें आम जुबान में सरकारी अफसर कहा जाता है। ये लोग मुख्तलिफ ओहदों पर रहकर अपने फराइज अंजाम देते हैं। ब्यूरोक्रेसी का सफर तो हमने गुज़िश्ता हफ्ते देख लिया, मगर सरकारी अफसरान किस तरह इसका हिस्सा होते हैं और उनके साथ क्या गुजरती है, जानेंगे हम 4 अफसरान की जुबानी। तस्नीम नौरानी का ताल्लुक लाहौर से है। इनके वालिद भी एक सरकारी मुलाजिम थे। तस्नीम ने 1966 में सिविल सर्विसेज ज्वाइन की। रिटायरमेंट के बाद तस्नीम साहब का अपना कारोबार है। सबसे ब्रिलियंट लोग जो थे वो उनको सोचा जाता था कि वो जो CSP उस जमाने में था, तो इस वजह से हर यंग मैन की ये ख्वाहिश थी कि भाई वो CSP बने। और फिर फॉरेन सर्विस थी, फिर पुलिस सर्विस थी, बट टॉप पे CSP थी। शाहिद हुसैन का ताल्लुक शिकारपुर सिंध से है। इनके वालिद एक सरकारी अस्पताल में डॉक्टर थे। शाहिद ने रिटायरमेंट के बाद वकालत का पेशा इख्तियार किया। मेरे वालिद मेडिकल ऑफिसर थे सिंध के देही इलाकों में, तो वहाँ सबसे बड़ा अफसर जो था मुख्तार कार, उसको तहसीलदार कहते हैं। तो उसकी पोजीशन देखकर हमने सोचा तहसीलदार बनना अच्छी बात है, ये बना जाएगा। फिर ख्याल हुआ इंजीनियर बनते हैं। फिर एक दिन अचानक हमने देखा कोई भाग दौड़ हुई, हमारे वालिद की डिस्पेंसरी का इंस्पेक्शन होना है। तो इंस्पेक्शन करने जो साहब आए तो मैंने देखा है तो बड़ा यंग सा कोई 20-22 साल का लड़का, उसके पीछे पुलिस भी और आदमी भी है, भागे धागे। मैंने कहा ये क्या चीज़ है? मैंने कहा ये असिस्टेंट कमिश्नर है। परवीन कादिर आगा का ताल्लुक लाहौर के नुमाया और मशहूर खानदान से है। वो तकरीबन 38 साल इनकम टैक्स के महकमे से मुंसलिक रही। आजकल परवीन इस्लामी यूनिवर्सिटी में बतौर वाइस प्रेसिडेंट अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं। हम 3 बहनें हैं, तो वालिदा को मैंने एक दफ़ा कहते सुना कि अगर मेरा बेटा होता तो वो ICS का इम्तिहान देता, तब ICS भी शुरू में कहते थे। तो बस फिर मुझे ख्याल आया कि फिर ये मैं CSS का इम्तिहान दूँ। जावेद हनीफ का ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप से है, जो 18 सालों से मुख्तलिफ महकमों में अपनी ड्यूटी अंजाम दे चुके हैं। उन्होंने कराची शहर के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर की हैसियत से भी काम किया। यहाँ प्रेस्टीज भी है, रिस्पेक्ट भी है, अथॉरिटी भी है, रिकग्निशन भी है, फिर एक एबिलिटी है आपके पास गवर्नमेंट में आने के बाद, इतनी बड़ी एबिलिटी जो किसी और फील्ड में आपको नहीं मिलेगी। सिविल सर्विसेज एकेडमी लाहौर में वाक़ है, जहां नौजवानों की शख्सियत और बिहेवियर को बाकायदा ट्रेन किया जाता है कि वो मुस्तकबिल में एफिशिएंट अफसर साबित हों। जाते के साथ ही एकेडमी में एक वाकई ट्रांसफॉर्मेशन था, फ्रॉम एन ऑर्डिनरी टू एक्स्ट्राऑर्डिनरी। तो कारपेट पे जब पाँव रखा तो बड़ा दवीज़ कारपेट था। उसके बाद एक बैटमैन आपको मिला,
اس نے آپ کا سوٹ کیس جو ہے کھول کے ساری چیزیں لٹکا دی اور اس کے بعد شام کو رپورٹ پیش کی، آپ کے پاس سامان ہی نہیں ہے. مگر اس کا مقصد تھا، اس ساری چیز کا اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ جو آپ نے اوپن کمپٹیشن میں عوام میں سے بچوں کو سلیکٹ کیا بالکل پیور میرٹ پہ پبلک سروس کمیشن کے تھرو، اس کے بعد آپ نے ان کو ٹرین کیا اور آپ نے ان کو ماحول دیا کہ اب آپ نے یعنی ذمہ داری بھی آپ پہ ہے اور آپ کی پریولیجز بھی ہیں. بس صرف تھوڑی سی جھجک کے بعد پھر ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک اتنی سارے لڑکے ریسپیکٹ دیتے ہیں نا، تو یو فیل سو اسپیشل. نہ صرف یہ بلکہ ان کی تربیت کے لیے گھڑ سواری، ٹینس، سوئمنگ وغیرہ جیسے کھیل بھی سکھائے جاتے ہیں. لیکن تاثر یہ بھی ملتا ہے کہ عام لوگوں سے الگ تھلگ رہنا بھی شاید ان کی تربیت کا حصہ ہوتی ہے. میں کسی ڈرائیور سے کوئی بات کر رہا تھا ان آرڈنری کورس، تو جب وہ چلا گیا ڈرائیور تو ایک میرے بیچ میٹ نے، کولیگ نے مجھے بعد میں ڈانٹا کہ اس طرح جا کے ڈرائیور سے بات کرتے ہیں اس کی برابری کی لیول پر. یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپارٹ فرام ہم، یعنی یو ہیو ٹو اسپیک فرام ہیئر، اور ڈرائیور ادھر. سول سرونٹ کی نوکری کا آغاز 17 گریڈ سے ہوتا ہے، جہاں ان کی تنخواہ تقریباً 17 سے 18,000 اور دیگر مراد اس کے علاوہ ہوتی ہیں. جاب کا اصل چارم شاید یہی ہوتا ہے کہ آپ اس ملک کے اہم فیصلے لینے میں اور کسی پالیسی تشکیل دینے میں ایک اہم رکن بن جاتے ہیں. گورنمنٹ کا ایک سیکشن آفیسر بھی جب پالیسی میکنگ پروسیس کے اندر آتا ہے، جب اسٹارٹ ایک نوٹ کرتا ہے، ناٹ نیسسریلی کہ اس کا نوٹ ایز اٹ از اپروو ہو جائے، لیکن ہو سکتا ہے کچھ اچھے آئیڈیاز وہ دے رہا ہو ایسے جو الٹیمیٹلی جا کے اپروو ہو، اور وہ انٹائر وہ آئیڈیا جو ہے پورے پروونس کے اندر اپلیکیبل ہو. تو آپ دیکھیں اس کا اسپیکٹرم کتنا وائڈ ہے، اور یہ ایبلٹی جو ہے کسی جگہ پہ کسی اور ادارے میں اویلیبل نہیں ہے. لیکن کئی بار یہ اہم پوسٹنگ آپ کے لیے چیلنجنگ بھی ثابت ہوتی ہے. مجھے حکم ملا اور 25 سال میری عمر تھی، اور انہوں نے کہا جی کہ آپ اسسٹنٹ کمشنر ہیں، اور اس زمانے میں میرا خیال ہے جنگ کے سے ہفتہ پہلے وہ ہم نے اس وقت سول ڈیفنس کی ٹریننگ دے رہے تھے، یہ کر رہے تھے وہ کر رہے تھے، اور جنگ چھڑ گئی. اور جو شہر تھا شکر گڑھ، وہاں پر صرف بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تھا، اس میں میں ان کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہو گیا، اور میں وہاں سے نکلا نہیں. یعنی اس کے باوجود کہ وہاں اسٹریفنگ تھی، وہاں گولہ باری تھی، وہاں جو دشمن تھا وہ صرف 600 گز دور تھا، 800 گز دور تھا. کیوں میں وہاں ٹکا رہا 25 سال کی عمر میں؟ کیوں میں نے اپنی زندگی جو ہے وہاں داؤ پہ لگائی؟ اس واسطے کہ ایک سینس آف رسپانسبلٹی تھی، جو کہ ایک سینس آف پوزیشن کی وجہ سے آتی تھی. سول سرونٹس اپنی اس اتھارٹی کو انجوائے کرتے ہوئے ہی کارپوریٹ سیکٹر میں نہیں جاتے. پریکٹیکل بینیفٹ دینے کی جو کیپیسٹی گورنمنٹ سرونٹ کے پاس ہے وہ کسی پرائیویٹ سیکٹر کسی ادارے کے پاس نہیں. آپ بڑے بڑے سے ادارے کی بات کر لیں جس کی کیا نام ہے بلینز اینڈ بلینز کی کیا نام ہے آپ کے ایسٹس ہوتے ہیں، ان کے اندر ان کا ایریا آف ایکٹیویٹی اتنا سا ہوتا ہے. وہ زیادہ اپنے ملازمین جو 2,000-4,000 ملازمین ہیں ان کو بینیفٹ دے سکتے ہیں یا اپنے پیسے کما سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی اپنی تنخواہ بہت زیادہ ہے، مگر اگر آپ سرکار میں کسی ضلع میں کمشنر لگے، ڈویژن میں کمشنر لگے یا ڈپٹی کمشنر لگے یا کسی محکمے کے سیکرٹری لگے، تو پھر اس سارے حلقہ جو تھا وہ آپ سے انٹریکٹ کرتا تھا اور آپ کی ایک پہچان تھی.